सलातुल्लाह के मौजजात में इस जमाने का एक मौजजा कौन है? इमाम अहमद रजा की शख्सियत है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वो मौजजा है। इसलिए न कोई उनका इल्म नाप सका, न कोई उनकी खिदमत को तौल सका, न कोई उनके जिहदे तकवा का दो दो तकवा का जवाब ला सका, और न उनके ताकि ये बयान था कोई उनको मिटा न सका। चुनाचे देवबंदी देवबंद थे आपके जमाने अब तक में दो तालिबे इल्म आए, सहारनपुर के दारुल उलूम में खलील अहमद अम्बेठी, रशीद अहमद गंगोही वगैरह थे, वो पढ़ पढ़ा कर आए। लोगों ने कहा, पूछा, कहाँ से आए हो इस मंदरे इस्लाम में पढ़ने, कहाँ से आए हो? कहा कि हम लोग सहारनपुर से आए। सहारनपुर से? वहां तो एक मदरसा था, कब वहीं से पढ़ के आए, वहीं से पढ़ के आए, वहां से पढ़ के आए हो तो तुम्हें वहां के लोगों ने नहीं बताया कि ये बरेली के इमाम अहमद रजा ये बिदअत फैलाते? कहा कि सब बताया उन लोगों ने, बड़ी बड़ी बुराइयां की, मगर सब बुराइयां करने के बाद एक लफ्ज अखीर में बोल देते, गलत का वो घड़ी है कि कोई उसकी तहरीर पर कलम नहीं चला सकता। क्या बात है, सुभान अल्लाह। क्या मतलब हुआ? जो उन्होंने फतवाए तकरीर सादिर फरमाया है उस पर भी कोई कलम नहीं चला, चलाएगा जो उस पर भी चल जाएगा। हाँ, अल्लाह तबारक व तआला करम खाक की नवा दे। आमीन। मैंने ज्यादा ले लिया, 6 मिनट ज्यादा। अल्लाह तबारक व तआला मुझे दरगुजर फरमाए। सरकार आला हजरत अपने कुल शरीफ में इस 6 मिनट को भी शामिल कर लिए तो ज़ियाउल मुस्तफा की किस्मत बेदार। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما یہ سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ میں علم حق دے باقرے علم خدا کے واسطے صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب راضی ہو قاظم اور رضا کے واسطے بہر معروف و سری معروف دے بے قصری رند حق میں گنجنے دے باصفا کے واسطے بہر شبلی شیر حق دنیا کی کتوں سے بچا ایک کار کر دے واحد بیریا کے واسطے بل فرا کا صدقہ کر ہم کو فرا دے اس نصاح
الحسن اور بوسعید ساگبار کے واسطے قادری پر قادری نہ قادریوں میں اٹھا قدر عبدالقادر قدرت نما کے واسطے احسن اللہ لہو رسم سے دے رسم حسن بندے رزاق تاج الاسبیاء کے واسطے نصر ابی صالح کا صدقہ صالح منصور بے حیات دی محیے جا فضا کے واسطے تور عرفان و علو عمد و صوبہ علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے بیر ابراہیم ہم پر نارے غم گزار کر بھی دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے خانے دل کو ضیاء دے روح ایمان کو جمال شہدیا مولا جمال الاولیاء کے واسطے اے محمد کے لیے روزی کا رحمت کے لیے آنے فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے دین دنیا کی برکات دے برکات سے عشق حق دے عشقی عشق انتماع کے واسطے حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے در شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دین بدر العلا کے واسطے دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدی کے واسطے نور جانو نور ایمان نور قبر و حشر دے گل حسین احمد نوری لکھا کے واسطے کر عطا احمد رضا احمد مرسل ہمیں میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے عامد محمود عماد احمد کر ہمیں میرے مولا حضرت عامد رضا کے واسطے سایہ جملہ مشائق یا خدا ہم پر رہے رحم فرما علی رحمان مصطفیٰ کے واسطے بہرے جینا نیمیاں لطف عطا خاص ہو نور کی سرکار سے حصہ گدا کے واسطے یا خدا اختر رضا کو چرخ پر اسلام کے وقت درخشا ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے صدقہ عنایا قدے چے عین ذل معمل عفو عرفا عافیت ہم سب گدا کے واسطے بے نوا کے واسطے اعوذ باللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد هادي الجود والكرم والي وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خداوندا یہاں کی تمام کاروانیوں کو اور قرآن عظیم کی تلاوت درود پاک کے ورد اور جتنے مسائل شرعیہ کا بیان ہوا اور جو کچھ یہاں پر تبرکات کا اہتمام ہوا یا اللہ سب کو قبول فرما لے سب کا بے حساب بے اندازہ ثواب سید کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ لے کر پناہ میں پہنچا اور ان کے صدقہ و طفیل میں آپ کے تمام خلفاء راشدین صحابہ کرام آل اطہار ازواج طاہرات مطہرات اور صحابیات رضوان اللہ تعالی علی اجمعین کی بارگاہ میں اس کا ثواب پہنچا یا اللہ جملہ مشائخ الاسلام والمسلمین فقہائے مذہب دین مذاہب دینیہ یا اللہ ان کی بارگاہوں میں ائمہ مجتہدین کی بارگاہوں میں اور یا اللہ جملہ مشائخ طریقت مسائل مشائخ شریعت کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پہنچا اور سیدنا امام اعظم اور آپ کے اصحاب رضوان اللہ علیہ اجمعین کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پہنچا حضور سیدنا غوث اعظم قطب عالم محبوب سبحانی سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ رحمت بارگاہ رحمت قطام ان کی بارگاہ اقدس میں اس کا ثواب پہنچا یا اللہ حضرت سیدنا خواجہ خواجگان چشت سیدنا غریب نواز رضی اللہ حضور سیدنا شیخ المشائخ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رضی اللہ سیدنا قطب المشائخ شیخ بہاؤ الدین نقشبند رضی اللہ تعالیٰ سب کی بارگاہ میں یا اللہ ان سب کے ساتھ ہم سب کے آقا
اور ہم سب کے یا اللہ سب کو دین و ایمان کی حفاظت کرنے والے سیدنا امام امام اہل سنت تاجدار دین و ملت آقا نعمت مجدد دین و ملت سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالی بارگاہ میں اس کا ثواب پہنچا اور آپ کے دونوں شہزاد خانے گرامی وقار حضور حجت الاسلام سرکار مفتی اعظم اور حضرت مفسر اعظم حضرت چھوٹی بی صاحبہ اور حضرت تاج شریعہ اور ان کی والدہ ماجدہ اور حضرت اور تمام حضرات جو جوارے اعلی حضرت میں تشریف فرما ان سب کی ارواح طیبہ کو اور رحمان میاں کی روح کو بھی اس کا ثواب پہنچا کرم فرما یا اللہ یا رحمان یا رحیم اپنے حبیب پاک کے صدقے میں یہاں کا جو کچھ بیان ایمان اور حق اسلام کی حفاظت سے متعلق بیان ہوا خداوندہ اس بیان کی برکتوں سے تمام حاضرین کو تا عمر محفوظ رکھ اور اس پر عمل کرنے کی ان کو توفیق دے تمام حاضرین کی یا اللہ تمام حاضرین کی اور میری اور ہم سب لوگ علماء کی یا اللہ مغفرت فرما ہماری چھوٹی بڑی کھلی چھٹی جتنی خطائیں اور ہمارے جتنے بھی گناہ ہیں سب کو یا اللہ درگزر اپنے حبیب پاک کا صدقہ عطا فرما اور ان کی شفاعت سے ہم سب کو مالا مال فرما لے پچیس لاکھ درود پاک اور دو ختم قرآن پاک کی پیش کر رہے ہیں اس کو بھی اللہ قبول فرما کر جس طرح سے میں نے عیسیٰ علیہ السلام کیا خدا مندہ اسی طریقے پر سب کی یا اللہ یہ امان اللہ خان جو ہیں ان کے بیٹے کی طبیعت خراب ہے ان کو شفا کلیہ عطا فرما جتنے بھی یہاں پر حاضرین ہیں ان میں جو بھی بیمار ہوں جن کے متعلقین بیمار ہوں ان سب کو یا اللہ شفا کلیہ عاجلہ عطا فرما یا رب العالمین یا اللہ حضرت مولانا عاشق حسین صاحب اور ان کی اہلیہ مکرمہ جو شہزادی ہیں حضور سجادہ نشین صاحب کی یا اللہ ان دونوں کو شفا کلیہ عطا فرما ان کی عمروں میں برکت دے یا اللہ ان کو شفا کلیہ عطا فرما شفا کلیہ بلال کی مغفرت کے لیے اور بلال کی بھی مغفرت فرما یا اللہ جتنے ہم اہل سنت کے لوگ دنیا سے پوچھ کر گئے صحت ایمان کے ساتھ خدا مندہ ان سب کی مغفرت فرما سب کی مغفرت فرما یا اللہ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم یا اللہ نئے نئے فتنے جو روز روز پیدا ہوتے ہیں یا اللہ ان فتنوں سے امت محمدی کو محفوظ رکھ یا اللہ کرم فرما اور ہم سب کو صراط مستقیم پر چلا مسلک اعلی حضرت کا پابند بنا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا جو اصحاب اولاد ہیں ان کے اولاد کو نیک اور صالح بنا یا اللہ جو بچے بچیاں رشتے ان کے کی عمر کو پہنچ گئے ان کے رشتے اگر ہو گئے تو مستحکم فرما دے اور نہیں ہوئے تو ان کے لیے یا اللہ اپنی تائید غیبی سے رشتے کا اہتمام فرما دے یا رب العالمین ہمارے تمام علماء اہل سنت
اور زعماء علت کو مسلک اعلی حضرت کی تبلیغ اشاعت اور استحکام کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے مدارس کی حفاظت فرمائے، اور جو اس کی بدخائی کرتے ہوں خدا بندہ اگر اصلاح کے قابل نہ ہو تو جو سزا ان کو بنا سکتا ہے وہ عطا کر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اب کچھ بہت سی باتیں دعا کرنے کے لیے باقی رہ گئی. جامعہ الرضا مرکز الدراسات الاسلامیہ، یا اللہ اس کی حفاظت فرما، دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اعلی حضرت کا مرکز فیض و برکات بنا دے. یا اللہ اس کو حضور تاج الشریعہ نے قائم کیا جس مقاصد کے ساتھ کام کیا ان مقاصد میں کام کیا. یا اللہ ہم اہل سنت جماعت کے تمام مدارس میں مسلک اعلی حضرت کی ترویج بقا کا کام مستحکم فرما دی، اور وہاں کے طلبہ علماء سب کو داعی الی مسلک اعلی حضرت. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وصلى الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحہ پڑھ لیں، سورہ فاتحہ حضرت بیعت فرما رہے ہیں، فاتحہ پڑھ لیجیے. پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ بارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، دل مارا کن مستقیم، بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہل سنت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا، بد مذہب سے بچتا رہوں گا. نماز روزے ہر فرض ہر واجب کو، سنتوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا. ہر گناہ سے خاص کر جھوٹ بدی غیبت بد مذہب کی صحبت گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا. الہی میں توبہ کرتا ہوں، اپنے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما، نیکیوں کی توفیق دے، گناہوں سے بچا، شریعت پر قائم رکھ. میں نے اپنا ہاتھ قیامت کے دن ان کے گروہ میں اٹھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عرس کی تقاریب ختم ہوئی اور مجھے حکم ہوا ہے کہ مجھے جس طرح
سجدی سرکار ہم سب یہ غوث اعظم آقا نعمت سرکار مفتی اعظم رضی اللہ تعالی نے مجھے خلافت سے نوازا. اور جس طرح حضور حافظ ملت نے سلسلے امجدیہ کی مجھے خلافت عطا کی اور حضور حافظ ملت خلافت تقسیم کرنے کے بارے میں سخت ترین محتاط تھے. انہوں نے اپنی پوری حیات پاک میں صرف دو خلیفہ بنائے, ایک حافظ محمد حنیف صاحب بلرام پوری اور ایک یہ حقیر فقیر ضیاء المصطفیٰ غلام امام احمد رضا. یہ تو ان دونوں خلافتوں کی کے بارے میں مجھے حکم ہوا کہ حضرت صاحب سجادہ کی کے فرزند صغیر جناب کیا نام ہے امام رضا سبحان اللہ پانی کی بوتل ہے بسم اللہ تبرک ہے یہ فاتحہ کا لوگوں کو پلوا دیجیے. اللہم صلی وسلم وبارک علی حبیبک النبی الکریم الاکرم المکرم سیدنا محمد مع الجود والکرم علی برکت اللہ تعالی ثم علی برکت رسولی صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے آپ امام رضا ابن سجادہ رشید مولانا ارشد رضا کو علی برکت اللہ و برکت رسولی سلسلہ علیہ علیہ قادیہ برکات رسولیہ مصطفیہ کی اور سلسلہ برکاتیہ رضویہ ہمدردیہ عزیزیہ کی اجازت دی اور دعا کرتا ہوں رب قدیر ان کے ذریعے سے سرکار اعلی حضرت کی فیوض و برکات کو عام عطا چلیے اجازت ہے آپ. حضرت مولانا مفتی شعیب صاحب کے صاحبزادے ہیں, یہ بھی ان کے بارے میں حضرت کا حکم ہے, اس لیے میں ان کو بھی بسم اللہ الرحمن صلی اللہ علیہ نبی نبی والے صلی اللہ علیہ وسلم علی برکت اللہ تعالی ثم علی برکت رسولی صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے آپ محمد حمدہ ابن مولانا محمد شعیب رضا رضوی علیہ الرحمہ کو سلسلے علیہ علیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ مصطفیہ اور سلسلے علیہ قادریہ سبحان اللہ رضویہ امجدیہ عزیزیہ خلافت پیش کی سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں اس کو قبول فرما دے اور ان کو اعلیٰ حضرت کے فیوض و برکات دے چکے گہوارے میں رکھے. خلافت سبحان اللہ سبحان اللہ. ارے ان کو تو دے دیے. ہاں کیا ان کا اس میں نام چلی؟ اچھا ہاں اچھا حسام رضا تھا ان کا. میں نے حضور تعلیم شریا کے عرس مبارک میں ان کو میں نے خلافت دی. سبحان اللہ سارے فیوض و برکات اعلی حضرت کے انہیں کے ذریعے تو سبحان اللہ سبحان اللہ آج اس کی تجدید کر رہا ہوں. سبحان اللہ تعالی. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزادہ گرامی وقار کیا نام؟ سید محمد افضل
شہزادے حضرت العلام سید غیاث میاں کو علی برکت اللہ تعالی ثم علی برکت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلسلہ علیہ علیہ قادیہ برکاتیہ رضیہ مصطفیہ امجدیہ عزیزیہ کی اجازت دی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ذریعے سے مطلق حضرت سیدنا میر فخر اللہ رحمت اللہ علیہ اور مطلق سیدنا علی حضرت کی خوب ترویج و ارشاد کرائے. السلام علیکم. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سلام. کیا کیا سلام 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 کے بعد یہ آپ کے سامنے حامدی مسجد کر دیں گے. آج آپ لوگوں نے جمعہ ادا کیا, دیکھ رہے ہیں کہ یہ سب آپ کو اپنے اپنی نگاہ سے یہ دیکھ رہی ہے کہ کب یہ لوگ میری طرف متوجہ ہو جائے, میرا کام پائے تکمیل تک پہنچائے. اس لیے اس کو بھولیے گا. سلام پڑھ لیں. مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایت پیلا کو سلام, شہریارِ رب تاجدارِ حرم نو بہارِ شفاعت پیلا ہو سلام, میرے استاد ماں باپ بھائی بہن اہل و ولد و عشیرت پیلا ہو سلام, ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں, شاہ کی ساری امت پیلا او سلام, کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھو سلام, مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا, مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں رضا, مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام, جانشینِ رضا شاہ اختر رضا, فخرِ اہلِ سنن شاہ اختر رضا, اے میری زندگی شاہ اختر رضا, ان کا سایہ سرو پر رہے دائمان, کی نورانی صورت پیلا کو سلام, آپ کے شاہ اسجد رضا جانشین, آپ کے شاہ اسجد رضا قائد اہل سنت پیلا کو سلام, مصطفیٰ وہ ضیاء علم کی وہ محدث کبیر, لال شدر شریعت پیلا کو سلام, جانِ رحمت پیلا کو سلام. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک قاسم رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک خیر خلق اللہ وعلی آلک واصحابک سیدی یا رسول اللہ, اللهم صل علی سیدنا محمد صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات,
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام